الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا حيا قيوما صمدا بترا سميعا بصيرا الصلاة والسلام على الصلاة والسلام على سيد الأنبياء محمد المصطفى صاحب الجود والعطاء محمد بن عبد الله رحمت للعالمین شفیع المذنبین وعلى آله وصحابه الطیبین الطاہرین اما بعد فنعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ واشكروا لي ولا تكفرون آمنت بالله صدق الله العظيم قال الله عز وجل في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله صلاة وسلاما عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وصحابك يا شفيع المذنبين نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی یہ سن کے دل شاد ہوتا رہے گا خدا اہل سنت کو آباد رکھے محمد کا میلاد ہوتا رہے گا صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ عزیزان من سال کے چار موسم ہیں گرمی گزرتی ہے گرمی کا موسم گیا خزاں آتی ہے
خزاں کا موسم گزرتا ہے سردی کے چار ماہ آ جاتے ہیں، سردی گزرتے ہی بہار کا موسم آتا ہے، بہار کے موسم میں درختوں میں ہریالی ہوتی ہے، پھولوں میں مہک ہوتی ہے، فصل لہلہاتے ہیں، پرندے چہچہاتے ہیں، چوپائے جانوروں کو ان کی غذا ملتی ہے، انسانوں کی خوراک میں فراوانی آ جاتی ہے۔ یہ تو آسمان کے سورج اور قمر کے تغیرات جو رب نے پیدا کیے ہیں ان سے موسموں کا تغیر تھا، لیکن مومن کی بہار مصطفیٰ کی ولادت سے آتی ہے۔ مصطفیٰ کریم کی ولادت باسعادت جس مہینے میں ہوئی اسے ربیع الاول کہتے ہیں، اسے ربیع الاول کہتے ہیں۔ عربی میں بہار کو ربیع کہتے ہیں۔ دو مہینے بہار کے ہوتے ہیں تو ربیع الاول اور ربیع الثانی، یہ دو مہینے بہار کے۔ ربیع الاول پہلی بہار، ربیع الثانی دوسری بہار۔ تو یہ مومنوں کی بہار ہے جب مومنوں کے گھروں میں، در و دیوار پر، دلوں میں، چہروں پر رونقیں آ جاتی ہیں کہ اللہ کے محبوب کے میلاد کی خوشی منا رہے ہیں، اور مومن ثنا خان مصطفیٰ، مصطفیٰ کریم کی مدح سرائی میں، ثنا میں چہچہاتے ہیں، ثنائے مصطفیٰ میں اپنی زبان کھولتے ہیں۔ ولادت مصطفیٰ سے ہر ایک کو خوشی ہوئی، لیکن ایک ابلیس تھا جو پہاڑوں سے اپنا سر ٹکرا رہا تھا اور ماتم قدا بچھائے ہوئے تھا، ماتم کر رہا تھا۔ اللہ کی ہر مخلوق خوشی منا رہی تھی کہ اللہ کے محبوب آ گئے ہیں۔ تو اس کو حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے ان الفاظ میں بیان کیا کہ نثار تیری چہل پہل پر، ہزاروں عیدیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اللہ کی نعمت کبریٰ ہے۔ رب نے فرمایا کما ارسلنا فیکم رسولا، جیسے ہم نے بھیجا تم میں رسول، منکم جو تم میں سے ہے، جو تم میں سے ہے، یتلو علیکم جو تلاوت کرتا ہے تم پر آیاتنا ہماری آیتیں، ویسکیکم اور تمہیں پاک صاف ستھرا سکھاتا کرتا ہے، ویعلمکم الکتاب والحکمہ، علم حکمت کتاب کی تعلیم دیتا ہے، ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون اور تمہیں وہ سکھلاتا ہے جو تم نہیں جانتے۔ ارسلنا فیکم، بھیجا ہم نے تم میں رسولاً، ایک عزت والا رسول،
سب سے محترم و مکرم رسول، رسولاً تنوین کے ساتھ، تنوین تعظیمی ہے، عزت والا رسول ہے۔ رسول تو سارے ہی عزت والے ہوتے ہیں، کیوں کہ اللہ تعالیٰ نے رسول جو بھیجے وہ سب اپنے اعلیٰ نسب میں تھے، اعلیٰ حسب میں تھے، ان میں ان کے نسب میں کوئی ثانی نہیں، کوئی صفا نہیں، کوئی ثانی نہیں، کوئی صفا نہیں، یہاں تک کہ ان کے باپ والد کافر نہیں، ماں کافرہ نہیں۔ یہ تمام نبیوں کی خاصیت ہے کہ کسی نبی کا والد کافر نہیں، کسی نبی کی ماں کافرہ نہیں۔ دادا ہو سکتا ہے، پردادا ہو سکتا ہے، لیکن میرے آقا علیہ السلام کا نسب یہ ہے کہ حضرت عبید بن کعب فرماتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ السلام کی 500 دادیاں گنی ہیں۔ حضور علیہ السلام کی دادی سے لے کر حضرت حوا تک 500 دادیاں گنی ہیں، ان میں کوئی صفا نہیں ہے، کوئی کافرہ نہیں ہے، کوئی صفا نہیں ہے، کوئی کافرہ نہیں ہے۔ پاک سلموں میں، پاک رحموں میں منتقل ہوتے رہے۔ وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ، اور ساجدوں میں آتے جاتے رہے، ساجدوں میں آتے جاتے رہے۔ سورہ شعرا پارہ 19 آیت نمبر ہے 219، اس کی تفسیر میں رئیس المفسرین، صحابہ میں سب سے زیادہ تفسیر کا علم رکھنے والے، قرآن کے حکمت و تانائی جاننے والے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ پاک صلبہ میں منتقل ہوتے رہے، پاک رحموں میں منتقل ہوتے رہے۔ آپ کا آنا جانا پاک صلبوں میں تھا، پاک رحموں میں تھا۔ آدم علیہ السلام کی پاک صلب سے حضرت عبداللہ کی پاک صلب تک منتقل ہوئے، حضرت اما حوا کی پاک رحم سے حضرت آمنہ کے پاک رحم تک منتقل ہوئے۔ وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ، تجھے بدلتے رہے ساجدوں میں، ان میں کوئی مشرک نہ تھا۔ ابن عباس کا قول ہے کہ جس رحم میں مصطفیٰ کریم رہے ان میں کوئی مشرکہ نہیں، جس سلب میں مصطفیٰ کا نور رہا وہ کوئی مشرک نہیں، سارے ساجد رب کے حضور سجدہ ریز ہونے والے۔ تو فرمایا کہ تم میں رسولاً عزت والا، عصمت والا، سارے رسول عزت و عصمت والے، لیکن مصطفیٰ کی رسالت سب سے اعلیٰ۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اولاد آدم میں اللہ نے اولاد ابراہیم کو چنا، اولاد ابراہیم میں اولاد اسماعیل کو چنا، اولاد اسماعیل میں قریش کو چنا، ان میں کنانہ کو چنا، کنانہ میں قریش کو چنا، قریش میں بنی عبد المطلب کو چنا، بنی عبد المطلب میں بنی ہاشم کو چنا، اور بنی ہاشم میں مجھ محمد کو چنا ہے۔ اعلیٰ نسب، اعلیٰ حسب، اللہ نے جتنے نبی بھیجے اعلیٰ نسب میں بھیجے ہیں، اعلیٰ حسب میں بھیجے ہیں، اعلیٰ نسب میں بھیجے ہیں، اعلیٰ حسب میں بھیجے ہیں۔ جب حضرت ابو سفیان جو ابھی ایمان نہ لائے تھے، ہرقل کے دربار میں پوچھا تو پوچھا کیسا ہے تم میں، تو کہا کہ ذو نسب، اعلیٰ نسب والا ہے، اس کے نسب میں کوئی عیب نہیں ہے۔ ہرقل نے کہا کہ اللہ نبی ذو نسب میں بھیجتا ہے، جو نسب والے ہوتے ہیں اعلیٰ حسب و نسب والوں میں بھیجتا ہے، مایوب نسب والوں میں اللہ نبی نہیں بھیجتا۔ منکم یتلو علیکم، جو تم پر آیات تلاوت کرتا ہے، یتلو علیکم آیاتنا، ہماری آیتیں، قرآن کو اس طرح پڑھو جس طرح مصطفیٰ کریم نے پڑھایا، اس وجہ سے
علماء نے تجوید کو فرض قرار دیا ہے، تجوید کو فرض قرار دیا ہے کہ قرآن کے کو اس طرح پڑھیں کہ اپنے مخارج کے ساتھ، اپنے مخارج کے ساتھ، اور پھر اس کی صفات کے ساتھ، صفات کے ساتھ، صفات لازمہ ہو، متضادہ ہو یا غیر متضادہ، ان تمام صفات کے ساتھ قرآن کریم کو پڑھنا اور پورا تجوید کا علم حاصل کرنا یہ فرض کفایہ ہے۔ ایک علاقے میں پورا تجوید کا علم جاننے والا ہے تو سارے بری ہیں، ورنہ سب گناہگار ہیں۔ اس وجہ سے قرآن کو سیکھو، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھلائے، قرآن سیکھے اور سکھلائے، ویزکیکم، اور وہ تمہیں پاک کرتا ہے۔ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، خیر کے کام کرنا، گناہوں سے بچنا، امر بالمعروف کرنا، نہی عن المنکر کے کام بجا لانا، یہ سب تقوی کے قریب لے جاتا ہے۔ تقوی، اور تقوی پاکیزگی کا ذریعہ ہے، تقوی پاکیزگی کا ذریعہ ہے۔ اور تقوی عبادت سے حاصل ہوتا ہے، جب تقوی حاصل ہوتا ہے اسے پاکیزگی ملتی ہے، یہ پاکیزگی کا ذریعہ ہے۔ اور پاک کرنے والے کون؟ وَيُزَكِّيكُمْ، جس رسول کو ہم نے تم میں بھیجا ہے تم میں سے، وہ تمہیں پاک کرنے والے ہیں۔ رسول پاک کرنے والے، ستھرا کرنے والے، ظاہر و باطن کو سنوارنے والے، ظاہر و باطن کو سنوارنے والے، ایسا سنوارا، ایسا سنوارا کہ جن کی گھٹی میں شراب تھی، جب شراب کی حرمت آئی تو یکسر انہوں نے برتن توڑ دیے شراب کے، شراب پھینک دی، شراب مدینے کی نالیوں میں بہ رہی تھی اور وہ برتن توڑ دیے جس میں شراب بنتی تھی، اس طرح صاف کیا کہ زور کے حکم پر اپنا جان مال قربان کرنے پر راضی ہو گئے، اپنا جان مال قربان کرنے پر راضی ہو گئے، سب کچھ قربان کر رہے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جہاد کے لیے پکارے تو جہاد کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ ایک صحابی کی شادی ہوئی، وہ اپنی بیوی کے پاس حجلۂ عروسی میں تھا، جب اس نے سنا اعلان کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد کا اعلان کر دیا ہے تو وہ اسی حالت میں اٹھا، غسل بھی نہیں کیا، اسی حالت میں اٹھا، غسل بھی نہ کیا، جہاد کے لیے چل پڑے، جہاد کے لیے چل پڑے۔ جب آپ شہید ہو گئے تو آپ کے جسم سے پانی ٹپک رہا تھا، جسم سے پانی ٹپک رہا تھا، حضور علیہ السلام نے فرمایا اسے ملائکہ نے غسل دیا ہے، اسے ملائکہ نے غسل دیا ہے۔ جب محبت رسول کی ہو، محبت رسول میں کام ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے کام سارے آسان کر دیتا ہے، پھر صحابہ اس کے خدمت گزار بن جاتے ہیں۔ وہ جس کے دل میں محبت رسول ہے وہ ملائکہ سے افضل ہے، اور جس کے دل میں محبت رسول نہیں وہ کتے اور سور سے بھی زیادہ ذلیل ہے، اس کی کوئی عزت نہیں ہے۔ عزت اس کی ہے جس کے دل میں محبت رسول ہے، میرے آقا کا عشق ہے، میرے آقا کا ادب کرنے والا ہمارا سردار ہے، اور میرے آقا سے منہ موڑنے والا دنیا کا ذلیل ترین شخص ہے، اس کی ہمارے نزدیک کوئی وقت نہیں ہے۔ تو فرمایا کہ وہ تمہیں ستھرا کرتا ہے، وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، وہ تمہیں علم و حکمت سکھاتا ہے، کتابیں، مطالعہ،
یہ علم و حکمت کا ذریعہ ہے، سوچ سمجھ فہم فراست یہ ذریعہ ہیں، ملتے در مصطفیٰ سے ہیں۔ اس وجہ سے فرمایا وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، تمہیں وہ سکھلاتا ہے جو تم نہیں جانتے، تمہیں وہ سکھلاتا ہے جو تم نہیں جانتے۔ اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ علم رمل میں کوشش کر رہے تھے، یہ بھی ایک علم ہے علم رمل۔ آپ کے والد مولانا نقی علی خان علیہ رحمہ نے دیکھا، پوچھا کہ صاحبزادے کیا کر رہے ہو؟ کہا کہ علم رمل میں کوشش کر رہا ہوں۔ تو آپ نے فرمایا کہ علم نبوی حاصل کرو، علم نبوی حاصل کرو، یہ در مصطفیٰ سے خود مل جائے گا۔ وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، وہ تمہیں وہ سکھلاتے ہیں جو تم نہیں جانتے، وہ تمہیں وہ سکھلاتے ہیں جو تم نہیں جانتے۔ اعلیٰ حضرت کا عشق ہی تھا، اعلیٰ حضرت کا عشق ہی تھا کہ آپ نے تھوڑے عرصے میں وہ علوم حاصل کر لیے جو دوسرے طویل زندگی میں بھی حاصل نہ کر پائے تھے۔ یہ محبت رسول کا صلہ ہے، حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے محبت ہے، خلوص ہے، اخلاص ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ہر کام میں برکت پیدا فرما دیتا ہے۔ جو اپنے نام و نمود کے لیے، دکھلاوے کے لیے، اپنے ذاتی تشخص کے لیے کرتے ہیں وہ ذلیل و رسوا ہوتے ہیں، وہ ذلیل و رسوا ہوتے ہیں۔ اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی کے لیے کام کرے تو وہ کامیاب رہتا ہے۔ مصطفیٰ کریم کی محبت یہی کامیابی کا ذریعہ ہے، یہی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جو رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے، جس نے رسول کی تابعداری کی اس نے اللہ کا حکم مانا، جس نے رسول کی اتباع کی اس نے رب کی فرما برداری کی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہچان ہے، ہر شخص پہچانتا ہے، ہر چیز حضور علیہ السلام کو پہچانتی ہے، آپ کی عزت رکھتی ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے یہاں کیا مرتبہ اور مقام ہے۔ مصنف عبد الرزاق میں یہ حدیث ہے، شب اسرا حضور علیہ السلام کے لیے براق پیش کیا گیا جو جنت کی سواری ہے، نوری مخلوق براق۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس پر لگام تھی، زین کسی ہوئی تھی، لگام تھی، زین کسی ہوئی تھی، اس کا پورا جسم گھوڑے کا اور چہرہ عورت کا تھا۔ براق پیش کیا، حضور علیہ السلام قریب گئے تو وہ نخرے کرنے لگا، ہننانے لگا۔ جبریل نے کہا کہ براق معلوم ہے تجھے یہ کون ہے؟ یہ اللہ کے محبوب محمد کریم ہیں، یہ اللہ کے محبوب محمد کریم ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا جب براق نے یہ سنا تو اس کی پیشانی سے پسینہ ٹپکنے لگا کہ مصطفیٰ کریم اور میں نے میرے نخرے، اللہ کے محبوب اور میں ہی نہیں ہوں، یہ ادب نہیں ہے۔ یہاں تک مصنف عبد الرزاق میں حدیث ہے، بعض نے یہاں تک بھی لکھا کہ براق نے کہا کہ میں اس وجہ سے ہننا نہیں رہا، میں نخرے نہیں کر رہا، بلکہ آج اپنی عاجزی پیش کر رہا ہوں کہ اس سے بہتر خوشی کا موقع اور کوئی نہیں، اس وجہ سے اچھل رہا ہوں، لیکن حضور مجھ سے وعدہ کریں کہ کل قیامت کے دن مجھ پر سوار ہوں گے، کل قیامت کے دن
مجھ پر سوار پہلی جز بیان کے مصنف عبدالرزاق میں ہے، اور عبدالرزاق امام بخاری کے استاد ہیں، امام بخاری کے شیخ ہیں، جب بخاری بخاری کرتے ہیں بخاری کے اساتذہ کو بھی دیکھیں۔ بخاری بخاری کرنے والوں کو بخار تو آتا ہے لیکن بخاری نہیں آتی، پڑا دین دین داری نہ آئی، بخار آ گیا مگر بخاری نہ آئی، بخاری کو سمجھ لیتے تو ادب رسول نہ چھوڑتے، بخاری کو دیکھ لیتے۔ وہاں صاحب بن یزید کی حدیث بھی موجود ہے، اور محمود بن ربی کی حدیث بھی تو موجود ہے نا، کہ محمود بن ربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میری والدہ مجھے حضور علیہ السلام کی خدمت میں لے گئی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ پر کلی کی، میرے چہرے پر کلی کی۔ اور محمود بن ربی یہ فخر سے بیان کرتے تھے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ پر میرے چہرے پر کلی کی۔ صحابہ اس پر فخر کرتے تھے کہ ان کی قسمت ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے محمود بن ربی کے چہرے پر کلی کی ہے۔ اور یہ حضور علیہ السلام کا لعاب دہن زمین پر صحابہ گرنے نہیں دیتے تھے، حضور علیہ السلام کھنگارتے صحابہ ہاتھوں میں لے لیتے، اپنے چہرے اور سینے پر ملتے تھے، وضو کا پانی زمین پر گرنے نہیں دیتے تھے۔ یہ تعظیم تھی مصطفیٰ کی صحابہ کے دل، وضو کا پانی زمین پر نہیں گرنے دیتے، اپنے ہاتھوں پر لے لیتے، اپنے سینے اور چہرے پر ملتے۔ جسے پانی نہ ملتا وہ دوسرے صحابی کے ہاتھ کی تری سے اپنے ہاتھ کو تر کر کے اپنے لیے برکت حاصل کرتے تھے، اپنے چہرے اور سینے پر ملتے تھے۔ حضرت زبیر بن عوام جلیل القدر صحابی ہیں، حضور علیہ السلام کے شرح مبشرہ میں سے ہیں، حضور علیہ السلام کے پھپھیزاد بھائی ہیں، حضور علیہ السلام نے پچھنے لگوا، اس سے خون نکلا، حضور علیہ السلام نے وہ ایک کٹورے میں نکلوایا، زبیر سے کہا کہ اسے پھینک آؤ۔ زبیر کا ادب دیکھو، محبت رسول دیکھو حضرت زبیر کی، ایمان کی تر و تازگی دیکھیں۔ تلاش کیا کہ کس جگہ ڈالوں اس کو، اس جگہ اس پانی کو کس جگہ ڈالوں، تلاش کر رہے ہیں، تلاش کیا پانی، جگہ تلاش کی کہاں ڈالیں یہ خون، کوئی جگہ نہ ملی، خود زبیر نے پی لیا۔ اللہ اکبر کبیرہ، خون حضور علیہ السلام کی خدمت میں آئے، حضور علیہ السلام نے فرمایا زبیر کہاں ڈالا، عرض کی یا رسول اللہ کوئی جگہ نہ ملی، پی لیا میں نے، خون میں نے پی لیا۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا اللہ نے آپ پر جہنم کو حرام کر دیا۔ عشرہ مبشرہ میں وہ دس صحابہ میں آپ کا شمار ہوتا ہے جو جنتی ہیں، جن کو حضور علیہ السلام نے دنیا میں بشارت دی جنت کی کہ یہ جنتی ہیں۔ ایک خادمہ حضور علیہ السلام نے کسی برتن میں پیشاب کیا، آپ کی اپنے لونڈی کو دیا کہ اسے پھینکاؤ، لونڈی کے غیرت نے گوارا نہ کیا کہ اسے زمین پر ڈالیں، اور اس نے وہ پی لیا، اس نے وہ پی لیا۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہاں ڈالا، عرض کیا رسول اللہ کوئی جگہ نہیں ملی، پی لیا۔ آپ نے فرمایا اللہ نے تجھے تمام امراض سے بری کر دیا، تمام امراض سے بری کر دیا۔ یہ عصمت، یہ محبت تھی، جب ایسی محبت پیدا ہو جائے مصطفیٰ کریم کی تو پھر وہ یہ کہتا ہے میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پا رہے نہ نہیں، میں اپنے کریم کا گدا ہوں، میرا تین روٹی کا ٹکڑا نہیں کہ جو دو پیسوں میں فروخت ہو جائے، کہ میں جس کی چاہوں مدح سرائی کروں اور جس کی چاہوں تعریف کروں، میری تو زبان مدح مصطفیٰ میں کھلتی ہے۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں ایسا عشق پیدا فرمائے، اور ہمیں ایسے عشق ہی پہ زندہ رکھے، ایسے عشق میں موت دے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب